Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from نصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دوست صاحب کا بھائی ملک رمیز حاضر ہوا ہے آپ کی خدمت میں کہ سیوا والوں نے ایک نیا ماڈل لانچ کیا ہے جسے ہم سیوا چیتا کہتے تھے پہلے, اب انہوں نے چینجنگ اس میں بہت زیادہ چینجنگ کر دی ہیں کیونکہ سیوا کا آپ کو پتہ معیار ہی نام ہی بہت کافی ہے, نام ہی کافی ہے, ہر کسٹمر کو پتہ ہے کہ سیوا ایک ٹیکنالوجی کا نام ہے, ایک برانڈ کا نام ہے جس کی وجہ سے اس کا مال پورے پاکستان میں سب سے زیادہ سیل ہوتا ہے. اب آپ کو میں بتاتا ہوں انہوں نے چینجنگ کیا کیا کی ہے اس میں. فرسٹ آف آل انہوں نے چینجنگ کیا ونگس کی ہے, جو ونگس پہلے اس میں نہیں تھے آ رہے سیوا چیتے میں, انہوں نے اب سیوا چیتے میں ونگ لگا دی ہیں. اس کے بعد انہوں نے فین لگا دیا, یہ آپ کو فین بھی نظر آ رہا ہوگا, پہلے بھی فین آتا تھا ٹھیک ہے, شاخ دوسری کمپنیوں سے پہلے بھی پرے لگا دی, یہ آپ کو نظر آئے گا, ساری کمپنیاں تھے اس کے شاخ ویسے بھی 3 inch بھرے تھے, ساری کمپنیوں کے 3 inch شاخ چھوٹے ہیں ٹھیک ہے فرنٹ. اس کے بعد اس کی الحمدللہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہماری کمپنی کی نہ کلچ پلیٹوں کا مسئلہ آتا ہے نہ کسی اور چیز کا مسئلہ آتا ہے, یہ لوکل کمپنیوں کا مسئلہ آتا ہے. میں آپ ان کا نام نہیں لینا چاہوں گا لیکن وہ سب کو پتہ ہے کس جس جس کون کون سی کمپنیوں کا آتا ہے, لیکن یہ سیوا کمپنی کا جو انجن ہے ینگ یونگ کا جو ہونڈا 70 والا, ہنڈا 70 سوزوکی اسپنٹر اور سیوا امپورٹ کر کے لگا رہی ہے وہ ادھر, اور انہوں نے ہوپ سیٹ کے لیے ایک یہ سلور کا ڈنڈا لگایا ہے, پائپ جسے کہہ سکتے ہیں ڈنڈا کہہ سکتے ہیں, اس کے بعد وہ بیٹھنے کے لیے وہ سیٹ ہے ٹھیک ہے, سیٹ لگی ہوئی ہے بیٹھنے کے لیے. اس کے بعد یہ اپنا جالی لگائی ہے انہوں نے, بہت ہی خوبصورت, یہ تو ویڈیو میں بھی اتنی خوبصورت نہ آ رہی ہو لیکن یہ دیکھنے میں بہت زیادہ خوبصورت بنائی ہے انہوں نے دیکھے نا. اس کے بعد باڈی کا سائز تھوڑا سا بھرا کر دیا انہوں نے, یہ کہ آگے بھی ٹھیک تھا ساری کمپنیوں سے, اب ساری کمپنی سے 6 inch لمبا کر دیا انہوں نے, یعنی باڈی کی وڈتھ جسے آپ کہتے ہیں لمبائی بھی سیم ہے سب کمپنیوں کی اور چوڑائی بھی سیم ہے, لیکن اس کا جو ڈالے کا باڈی سائز ہوتا ہے نا یہ والا, یہ بھرا کر دیا آگے سے انہوں نے. اس کے بعد شافٹ انہوں نے بھری کر دی ہے ٹھیک ہے, شافٹ آپ کو پتہ ہی ہے کہ سیوا کمپنی کی سب سے بھری جا رہی تھی پہلے بھی, کمانی انہوں نے 9 mm کی کمانی لگا دی ہوئی ہے, یہ دیکھیں نا 9 mm کی کمانی میں بھی آپ کو نظر ہو, یہ 9 mm کی کمانی لگا دی ہے انہوں نے. اس کے بعد یہ پریشر بریک یہ دیکھیں ٹھیک ہے, یہ پریشر بریک لگا دیا اسے انہوں نے, بڑی بہترین چیز انہوں نے کر دی ہے, یہ پریشر بریک والا اس کے اندر آئل لگا ہوا ہے پریشر بریک کا, یہ آپ کو باڈی کا ڈیزائن دے کے بڑا خوبصورت انہوں نے لک بنائی ہے, یہ سیوا چیتا یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہ شو روم والے کا نمبر ہے 03219619856 اور یہ پیچھے سے بیک, یعنی بہت ہی خوبصورت, یہ ویڈیو میں بھی اتنا خوبصورت نہ آئے لیکن یہ دیکھنے میں بہت زیادہ خوبصورت بنایا ہوا انہوں نے, اس کی ٹیکنالوجی اس کی ساری بہترین میں کہتا ہوں آؤٹ کلاس چیز بنا دی ہے انہوں نے. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو سبسکرائب لائک کرنا نہ بھولیے گا, 200 کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا. آپ کا دوست ملک رمیز, السلام علیکم.